مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप लोगों का। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं उम्रा व्लॉग लेके आप लोगों के सामने आई हूँ। मैं भी रिसेंटली अक्टूबर में अपनी फैमिली के साथ सऊदी अरब उम्रा करने के लिए गई हुई थी और इट्स वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस ऑफ माय लाइफ, क्योंकि मैं एक अरसे से वेट कर रही थी कि मुझे उम्रा करना था। और हम लोग ऑलमोस्ट 3 इयर्स बैक एक उम्रा पूरा प्लान करके हर चीज़ रेडी करके ऑलमोस्ट 3 to 4 डेज़ पहले हमें वो उम्रा ड्यू टू सम पर्सनल रीजंस कैंसिल करना पड़ा। और उसके बाद मैं बहुत दफ़ा बहुत मेंटल स्ट्रेस में रही और ऑन एंड ऑफ मुझे बड़े अजीब किस्म के ख्वाब भी आते रहे कि मैं मतलब उम्रा नहीं कर पा रही हूँ। कभी मैंने अपने आप को खाना काबा के सामने देखा, कभी एहराम में देखा, लेकिन हर दफ़ा ख्वाब एंड इस तरह से होता था कि बस अब उम्रा नहीं हो पा रहा। तो मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थी। तो फाइनली मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि हम इस दफ़ा प्लीज़ उम्रा कर लेते हैं, क्योंकि आफ्टर कोविड ये पहला ईयर है जिसमें सऊदी गवर्नमेंट ने बच्चों के साथ अलाउ किया हुआ था। तो हम लोगों ने इस्लामाबाद से सऊदी एयरलाइन की फ़्लाइट ली और हम जद्दा पहुँचे। और जद्दा से फिर हम वाया टैक्सी जो है वो मक्का पहुँचे। दोराल अल एमिन हमारे होटल का नाम था। ये मक्का के काबा के बिल्कुल सामने ही था। तो आपका जो क्लॉक टावर्स के होटल हैं ये उसके साथ ही है। तो आपको हार्डली 1 या 2 मिनट्स की वॉक करके आप डायरेक्ट जो है वो हरम की हदूद में पहुंच जाते हैं। बहुत अच्छा होटल था, हम बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड थे। हमने यहाँ पे 2 रूम्स बुक किए थे। एक रूम हमने 4 बेडरूम का किया था और एक हमने 2 डबल बेडरूम का किया था। सॉरी, डबल बेडरूम नहीं, सिंगल रूम डबल बेड के साथ किया था, क्योंकि एक रूम फिर हमने लेना था और एक रूम में फिर मेरी जो बाकी फैमिली थी वो रुकती। ओवरऑल होटल का स्टे हमारा बहुत अच्छा रहा, बहुत मज़ा आया। काबे का मंजर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाह अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को। लाया कहाँ मुझको मेरा मुक़द्दर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, लाया कहाँ मुझको मेरा मुक़द्दर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, देखूं तो फोर डेज़ मक्का में स्टे करने के बाद फिर हम मदीना चले गए। मदीना में हमारे होटल का नाम तैयबा मदीना होटल था और ये भी मस्जिद नबी के बिल्कुल सामने था। आप इस होटल से निकलें तो बिल्कुल आप जो मर्दों की एंट्रेंस है उसके सामने आते थे और फिर हार्डली आपको 2 मिनट्स की वॉक करनी है और आप ख़वातीन की एंट्रेंस पे भी पहुंच जाते थे। ये हमारा होटल का व्यू था उनके ब्रेकफास्ट एरिया से और ये इतना खूबसूरत लगता था सुबह के वक्त ब्रेकफास्ट करना, चाय पीना और सामने मस्जिद नबी के गुंबद, रसूल अल्लाह का रोज़ा रसूल भी नज़र आ रहा होता था यहाँ पे। बहुत मज़ा आया मदीना में। लेकिन मदीना में सिर्फ़ एक प्रॉब्लम था, गर्मी बहुत ज़्यादा थी। मतलब 45 डिग्रीज़ आउटसाइड, 20 डिग्रीज़ इनसाइड। बस उसी में ही हम सब बीमार हुए और फिर ऐसा बीमार हुए कि हमारी जो इबादतें हैं ना वो बुरी तरह से इफ़ेक्ट हुई। हुजूर ऐसा कोई इंतज़ाम
کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ دل۔ ماشاءاللہ یہ نعت اتنی خوبصورت ہے نا، اس کو سن کے دل کو اتنا سکون ملتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ جنہوں نے ان کو اس نعت کو پڑھا ہے اللہ ان کو ثواب عطا کرے۔ اچھا ہی میں نے سوچا کہ میں لاسٹ میں آپ کو تھوڑا سا نسک ایپ کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن دے دوں۔ ابھی ریسنٹلی جو سعودی عرب کی گائیڈ لائنس ہیں ان کے اکارڈنگلی آپ کو عمرہ کرنے کے لیے کسی قسم کی کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں چاہیے، بٹ آپ نے اگر روزہ رسول کو کی زیارت کرنی ہے تو آپ کو اپوائنٹمنٹ چاہیے، اور وہ اپوائنٹمنٹ آپ نسک ایپ سے جو جا کے لے سکتے ہیں۔ اب آپ کے ساتھ جتنے لوگ ہوں گے نا، ان بچوں کے علاوہ، بچے بھی 5 سال سے جو چھوٹے ہیں ان کے علاوہ، آپ کے ہر بندے کو اپنی نسک ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنا جو ہے وہ وہاں سے ایک سرٹیفکیٹ لینا ہے جو کہ آپ کو الاؤ کرے گا کہ آپ اس ٹائم پہ آپ کو جو بھی اویلیبل ٹائم ملے آپ اس کو سلیکٹ کریں اور اپنا سرٹیفکیٹ جنریٹ کر لیں، اور وہ آپ اپنے پاس فون پہ رکھ لیں۔ ہم نے بھی یہی کیا تھا۔ ہمارے کیس میں، خواتین کے کیس میں تو یہ ہوا تھا کہ میں نے اپنا اور اپنی بہن کا اپنے ہی فون میں ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ لیا تھا، تو وہ ہمارا چل گیا، لیکن بعد میں میرے ہسبینڈ اور میرے فادر گئے تھے، تو میرے ہسبینڈ نے میرے فادر کا ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے فون میں رکھ لیا تھا، تو وہاں پہ انہوں نے ان کو پھٹا ڈال دیا تھا کہ نہیں، جو بندہ آ رہا ہے وہ اپنے فون میں اپنی ایپ میں اپنا سرٹیفکیٹ ہمیں دکھائے گا تو ہم جانے دیں گے، ادروائز ہم نہیں جانے دیں گے، جس کی وجہ سے ان کا بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوا، کیونکہ پھر وہ واپس آئے، وہ فون موبائل لے کے گئے میرے فادر کا، اس میں ڈاؤن لوڈڈ جو سرٹیفکیٹ تھا جو الاؤ کرتا ہے، پرمٹ آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ اس چیز کا دھیان رکھیے گا۔ نسک ایپ میں نارملی 1 ویک پہلے وہ اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ اوپن کر دیتے ہیں، مطلب اگر آپ کی نیکسٹ ویک کی اپوائنٹمنٹس وہ پچھلے ویک کے تھرسڈے نائٹ کو اوپن کر دیتے ہیں، تو چونکہ بہت لمیٹڈ سلاٹس ہوتے ہیں تو میں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ لوگ اس کو ریگولر دیکھتے رہیں تھرسڈے سے آنورڈس، اور جیسے ہی اویلیبل ہوں اپنے سلاٹس فوراً بک کر لیں، تو اس طرح آپ اپنے آپ کو سیکیور کر لیں گے روزہ رسول کی زیارت کے لیے۔ ادروائز بہت سے لوگوں کے ساتھ ایسا کیس ہوا ہے کہ وہ وہاں گئے اور ان کو اپوائنٹمنٹ نہیں ملی، اور انفارچونیٹلی ان کو ویسے ہی واپس آنا پڑا۔ تو یہ بس یہ دھیان میں رکھیے۔ باقی آپ سب اللہ تعالیٰ میں بہت دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو عمرہ کرنے کی، حج کرنے کی جو ہے وہ توفیق عطا کرے، اور ہم سب کے لیے راستے آسان کرے، اور آپ لوگ ضرور جائیں، اگر آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت ضرور کریں۔ خانہ کعبہ کو دیکھ کے جو دل کو سکون ملتا ہے وہ آپ ورڈز میں ایکسپلین نہیں کر سکتے۔ وہ مجھے لگتا ہے جب آپ وہاں جاتے ہیں نا، اور پہلی نظر جو آپ کی کعبہ پہ پڑتی ہے، وہ اٹس وہ کیا میں بولوں کہ مطلب وہ ایسے لگتا ہے کہ آپ اس دنیا میں ہی نہیں ہیں، دیٹ از سم تھنگ ایلس، بٹ وہ جب آپ وہاں جاؤ گے تو انشاءاللہ آپ ایکسپیرینس کرنا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھنا، اور مجھے بتائیے کہ آپ کو میرا یہ ویلاگ کیسا لگا۔ اگر آپ کو کوئی اور عمرہ سے ریلیٹڈ انفارمیشن چاہیے تو مجھے کمنٹس میں بتائیے، میں ڈیفینیٹلی شیئر کروں گی، کیونکہ میں نے ابھی ریسنٹلی عمرہ کیا ہے تو مجھے کافی آئیڈیا ہے کہ وہاں پہ چیزیں کس طرح سے ہو رہی ہیں۔ چلیں اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، آپ کہیں مت جائیے گا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ اللہ حافظ۔